السلام علیکم پیارا ساتھیوں، ساحر لدھیانوی کی یہ نظم آپ لوگوں کی نظر کر رہا ہوں۔ امید ہے کہ آپ لوگوں کو پسند آئے گی اور میری حوصلہ افزائی بھی ہوگی، اور ساتھ میں پھر آپ لوگوں نے بیل آئیکن کو پریس کرنا ہے، سبسکرائب اور کرنا ہے مجھے، اور لائک اور کمنٹ ضرور دینے۔ تو نظم کا عنوان ہے پرچھائیاں۔ جوان رات کے سینے پہ دودھ یا آنچل مچل رہا ہے کسی خواب مرمرین کی طرح، حسین پھول، حسین پتیاں، حسین شاخیں لچک رہی ہیں کسی جسم نازنین کی طرح، فضا میں گل سے گئے ہیں افق کے نرم خطوط، زمین حسین ہے خوابوں کے سرزمین کی طرح، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں کبھی گمان کی صورت، کبھی یقین کی طرح، وہ پیڑ جن کے تلے ہم پناہ لیتے تھے کھڑے ہیں آج بھی ساکت کسی امین کی طرح، انہی کی سائے میں پھر آج دو دھڑکتے دل خاموش ہونٹوں سے کچھ کہنے سننے آئے ہیں، نہ جانے کتنی کشاکش سے کتنی کاوش سے یہ سوگتے جاگتے لمحے چرا کے لائے ہیں، یہی فضا تھی، یہی رات، یہی زمانہ تھا، یہیں سے ہم نے محبت کی ابتدا کی تھی، دھڑکتے دل سے لرزتی ہوئی نگاہوں سے حضور غیب میں ننھی سی التجا کی تھی کہ آرزو کے کنول کھل کے پھول ہو جائیں، دل و نظر کی دعائیں قبول ہو جائیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تم آ رہی ہو زمانے کی آنکھ سے بچ کر نظر جھکائے ہوئے اور بدن چرائے ہوئے، خود اپنے قدموں کی آہٹ سے جھمتی ڈرتی، خود اپنی سائے کی جنبش سے خوف کھائے ہوئے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، رواں ہے چھوٹی سی کشتی ہواؤں کے رخ پر، ندی کے ساز پہ ملاح گیت گاتا ہے، تمہارا جسم ہر ایک لہر کے ہچکولے سے میری کھلی ہوئی باہوں میں جھول جاتا ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میں پھول ٹانک رہا ہوں تمہارے جوڑے میں، تمہاری آنکھ مسرت سے جھکی جاتی ہے، نہ جانے آج میں کیا بات کہنے والا ہوں، زبان خشک ہے آواز رکتی جاتی ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میرے گلے میں تمہاری گداز باہیں ہیں، تمہارے ہونٹوں پہ میرے لبوں کے سائے ہیں، مجھے یقین ہے کہ ہم اب نہ بچھڑیں گے کبھی، تمہیں گما کہ ہم مل کے بھی پرائے ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، میرے پلنگ پہ بکھری ہوئی کتابوں کو ادائے عجز و کرم سے اٹھا رہی ہو تم، سہاگ رات جو ڈھولک پہ گائے جاتے تھے دبے سروں میں وہی گیت گا رہی ہو تم، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہے، وہ لمحے کتنے دلکش تھے، وہ گھڑیاں کتنی پیاری تھیں، وہ صحرے کتنے نازک تھے، وہ لڑیاں کتنی پیاری تھیں، بستی کی ہر ایک شاداب گلی خوابوں کا جزیرہ تھی گویا، ہر موج نفس ہر موج صبا نغموں کا ذخیرہ تھی گویا، نگاہ لہکتے کیتوں سے ٹھپوں کی صدائیں آنے لگیں، بارود کی بوجھل بھولے کر پچھم سے ہوائیں آنے لگی، تعمیر کے روشن چہرے پر تخریب کا بادل پھیل گیا، ہر گاؤں میں معیشت ناچ اٹھی، ہر شہر میں جنگل پھیل گیا، مغرب کے مہذب ملکوں سے کچھ خاکی وردی پوش آئے، اٹلاتے ہوئے مغرور آئے، لہراتے ہوئے مدہوش آئے، خاموش زمین کے سینے میں خیموں کی تنابیں گھڑنے لگی، مکن سی ملائم راہوں پر بوٹوں کی خراشیں پڑنے لگی، فوجوں کے بھیانک بینڈ تلے چرخوں کی صدائیں ڈوب گئیں، جیپوں کی سلگتی دھول تلے پھولوں کی قبائیں ڈوب گئیں، انسان کی قیمت گرنے لگی، اجناس کے بھاؤ چڑھنے لگے، چوپال کی رونق گھٹنے لگی، بتی کے دفاتر بڑھنے لگے، بستی کے سجیلے شوق جواں بن بن کے سپاہی جانے لگے، جس راہ سے کم ہی لوٹ سکے اس راہ پہ راہی جانے لگے، ماؤں کے ان جانے والے دست میں غیرت بھی گئی برنائی بھی، ماؤں کے جوان بیٹے بھی گئے بہنوں کے چہیتے بھائی بھی، بستی پہ اداسی چھانے لگی، میلوں کی بہاریں ختم ہوئی، آموں کی لچکتی شاخوں سے جھولوں کی قطاریں ختم ہوئی، دھول اڑنے لگی بازاروں میں، بھوک اگنے لگی کلیانوں میں، ہر چیز دکانوں سے اٹھ کر روپوش ہوئی تہ خانوں میں، بدحال گھروں کی بدحالی بڑھتے بڑھتے جنجال بنی، مہنگائی بڑھ کر کال بنی، ساری بستی کنگال بنی، کتنی ہی کنواریں ابلائیں ماں باپ کی چوکھٹ چھوڑ گئیں، افلاک زدہ دہقانوں کے ہل بیل بکے کلیان بکے، جینے کی تمنا کے ہاتھوں جینے کے سب سامان بکے، کچھ بھی نہ رہا جب بکنے کو، جسموں کی تجارت ہونے لگی، خلوت میں بھی جو ممنوع تھی وہ جلوت میں جسارت ہونے لگی،
تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہے، تم آ رہی ہو سر شام بحال بکرائے، ہزار گونا ملامت کبار اٹھائے، ہوش پرست نگاہوں کی چیرہ دستی سے بدن کی جھیمتی اور یانیاں چھپائے ہوئے تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہے۔ میں شہر جا کے ہر ایک در پہ جھانک آیا ہوں، کسی جگہ میری محنت کا مول مل نہ سکا، ستمگروں کے سیاسی خمار خانے میں علم نصیب فراست کا مول مل نہ سکا، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تمہارے گھر میں قیامت کا شور برپا ہے، محاذ جنگ سے ہر کارا تار لایا ہے، کہ جس کا ذکر تمہیں زندگی سے پیارا تھا، وہ بائی نرغہ دشمن میں کام آیا ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ ہر ایک گام پہ بدنامیوں کا جھمگٹ ہے، ہر ایک موڑ پہ رسوائیوں کے میلے ہیں، نہ دوستی نہ تکلف نہ دل بری نہ خلوص، کسی کا کوئی نہیں، آج سب اکیلے ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ وہ رہ گزر جو میرے دل کی طرح سونی ہے، نہ جانے تم کو کہاں لے کے جانے والی ہے، تمہیں خرید رہے ہیں ضمیر کے قاتل، افق پہ خون تمنا دل کی لالی ہے، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔ سورج کے لہو میں لتڑی ہوئی وہ شام یاد ہے اب تک مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام یاد ہے اب تک مجھے، اس شام مجھے معلوم ہوا کہ تم کی طرح اس دنیا میں سہمی ہوئی دوشیزاؤں کی مسکان بھی بیچی جاتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا اس کارگاہ زرداری میں دو بھولی بھولی روحوں کی پہچان بھی بیچی جاتی ہیں، اس شام مجھے معلوم ہوا جب باپ کی کہتی چنچائے ممتا کے سنہرے خوابوں کی انمول نشانی بکتی ہے، اس شام مجھے معلوم ہوا جب بائی جنگ میں کام آئے، سرمایہ کے کہبہ خانے میں بہنوں کی جوانی بکتی ہے، سورج کے لہو میں لتڑی ہوئی وہ شام اب تک یاد ہے مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام اب تک یاد ہے مجھے، تم آج ہزاروں میل یہاں سے دور کہیں تنہائی میں یا بزم طرب آرائی میں میرے سپنوں بنتی ہوگی بیٹی آغوش پرائی میں، اور میں سینے میں غم لے کر دن رات مشقت کرتا ہوں، جینے کی خاطر مرتا ہوں، اپنے فن کو رسوا کر کے اغیار کا دامن بھرتا ہوں، مجبور ہوں میں، مجبور ہو تم، مجبور یہ دنیا ساری ہے، تن کا دکھ من پہ باری ہے، اس دور میں جینے کی قیمت یا دار و رسن یا خواری ہے، میں دار و رسن تک جا نہ سکا، تم جہد کی حد تک آ نہ سکی، چاہا مگر اپنا نہ سکیں، ہم تو دو ایسی روحیں ہیں جو منزل تسکین پا نہ سکیں، جینے کو جیے جاتے ہیں مگر سانسوں میں چتھائیں جلتی ہیں، خاموش وفائیں جلتی ہیں، سنگین حقائق زاروں میں خوابوں کی ردائیں جلتی ہیں، اور آج جب ان پیڑوں کے تلے پھر دو سائے لہرائے ہیں، پھر دو دل ملنے آئے ہیں، پھر موت کی آندھی اٹھی ہے، پھر جنگ کے بادل چائے ہیں، میں سوچ رہا ہوں ان کا بھی اپنی ہی طرح انجام نہ ہو، ان کا بھی جنون ناکام نہ ہو، ان کے بھی مقدر میں لکھی ایک خون میں لتڑی شام نہ ہو، سورج کے لہو میں لتڑی ہوئی وہ شام اب تک یاد ہے مجھے، چاہت کے سنہرے خوابوں کا انجام اب تک یاد ہے مجھے، ہمارا پیار حوادث کی تاب لا نہ سکا، ہمیں تو کشمکش مرگ بے اما ہی ملی، انہیں تو جمتی گاتی حیات مل جائے، بہت دنوں سے یہ مشغلہ سیاست کا کہ جب جوان ہوں بچے تو قتل ہو جائیں، بہت دنوں سے ہے یہ خبت حکمرانوں کا کہ دور دور کے ملکوں میں خط بو جائیں، بہت دنوں سے محبت پناہ ڈھونڈتی ہے، بہت دنوں سے ستم دیدہ شاہراہوں میں نگار زیست کی عصمت پناہ ڈھونڈتی ہے، چلو کہ آج سبھی پایمال روحوں سے کہیں کہ اپنے ہر ایک زخم کو زباں کر لے، ہمارا راز ہمارا نہیں سبھی کا ہے، چلو کہ سارے زمانے کو راز داں کر لیں، چلو کہ چل کے سیاسی مقامروں سے کہے کہ ہم کو جنگ و جدل کے چھلن سے نفرت ہے، جسے لہو کے سوا کوئی رنگ راس نہیں، ہمیں حیات کی اس پیرہن سے نفرت ہے، کہو کہ اب کوئی قاتل اگر ادھر آیا تو ہر قدم پہ زمین تنگ ہو جائے گی، ہر ایک موج ہوا رخ بدل کے جھپٹے گی، ہر ایک شاخ رگ سنگ ہوتی جائے گی، اٹھو کہ آج ہر ایک جنگجو سے یہ کہہ دیں کہ ہم کو کام کی خاطر کلوں کی حاجت ہے، ہمیں کسی کی زمین چھیننے کا شوق نہیں، ہمیں تو اپنی زمین پہ ہلوں کی حاجت ہے، کہو کہ اب کوئی تاجر ادھر کا رخ نہ کرے، اب اس جگہ کوئی کنواری نہ بیچی جائے گی، یہ سرزمین ہے گوتم کی اور نانک کی، اس ارض پاک پہ وحشی نہ چل سکیں گے کبھی،
ہمارے خون پہ لشکر نہ پل سکیں گے کبھی۔ کہو کہ آج بھی ہم اگر خاموش رہے تو اس دمکتے ہوئے خاکداں کی خیر نہیں، جنوں کی ڈالی ہوئی ایٹمی بلاؤں سے زمین کی خیر نہیں، آسماں کی خیر نہیں۔ گزشتہ جنگ میں گر ہی جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ تنہائیاں بھی جل جائیں۔ گزشتہ جنگ میں پیکر جلے مگر اس بار عجب نہیں کہ یہ پرچھائیاں بھی جل جائیں۔ تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں، تصورات کی پرچھائیاں ابھرتی ہیں۔